कलाम खुदा से जो आज हम सीखेंगे वो सीखेंगे कि कलाम खुदा के मुताबिक कौन कौन से जो ओल्ड टेस्टामेंट में जो हुक्म आए हैं वो अभी तक जो उनसे जो फॉलोअर्स ऑफ द क्राइस्ट हैं उनके ऊपर लागू हैं। ये आज का हमारा जो उनसे है वो टॉपिक है कि विच ओल्ड टेस्टामेंट लॉ स्टिल अप्लाई टू क्रिश्चियंस। कौन कौन से ओल्ड टेस्टामेंट के कवानीन, उसके कानून, लॉ स्टिल अभी तक क्रिश्चियंस जो है उनको मानना जरूरी है। इसको सीखने के लिए हम जो उनसे वो देखेंगे कि कलाम खुदा हमें ये सिखाता है कि जो हज़रत मूसा हैं, जो उन्होंने 5 किताबें पहली लिखी हैं कलाम खुदा की, जिसे आप तौरा भी कहते हैं, उसके अंदर 613 जो उनसे हैं अहकामात हैं। जो मूसी शरीयत के मुताबिक उसके अंदर 613 अहकामात मौजूद हैं। 613 अहकामात की हम तफसील में तो आज नहीं जाएंगे, लेकिन 613 अहकामात बेसिकली 2 हिस्सों में तकसीम है। जो 365 613 में से अहकामात हैं वो आपको जो उनसे नेगेटिव रिस्ट्रिक्शंस आप अप्लाई करती हैं। मसलन कि जब आप जो उनसे कोई ऐसा काम करते हैं तो वो उसकी जो ऑब्जेक्टिव है वो नेगेटिविटी की तरफ आपकी है उस काम की, तो उसका वो हुक्म जो उनसे मौजूद है उसके अंदर कि अगर आपको ये चीज जो आप नेगेटिवली कर रहे हैं ये आपको करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। तो 613 जो उनसे जो कमांडमेंट्स हैं जो मूसी शरीयत के मुताबिक है, उसमें से 365 नेगेटिव रिस्ट्रिक्शंस हैं और 248 जो उनसे हैं पॉजिटिव रिस्ट्रिक्टिव हैं। अगर कभी मौका मिला तो हम इसको 613 अहकामात को तफसील से सीखेंगे। आज इस मौजू के अंदर हम बहुत सारे ऐसे जो है ये जो हिस्से होंगे 613 अहकामात या मुख्तलिफ डिविजन्स के अंदर जो उनसे जिस या मुख्तलिफ चैप्टर्स आप इसके कह लें, उनको ये अहाता करता है कि 613 अहकामात किस किस तरीके से दिए गए हैं। हम हर एक की जो उनसी है जब तफसील में जाएंगे, ये 8 मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर वो मौजूद हैं। उन 8 हिस्सों को हम देखेंगे, लेकिन इनमें से बहुत सारे जो चैप्टर्स हैं वो हम इंडिविजुअली भी जो उनसे पहले सीख चुके हुए हैं। तो हम जो उनसे जो आज का मौजू है उसके अंदर हम ये सीखने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से 613 अहकामात में से काम अभी भी जो उनसे वो मसीहों के ऊपर लागू होते हैं। हम ये देखते हैं कि ये जो 8 जो उनसे जो चैप्टर्स हैं या जो 8 ये जो 613 अहकामात हैं वो 8 मुख्तलिफ चैप्टर्स के अंदर या 8 मुख्तलिफ जो उनसे आप उसे कह लें डिविजन्स उसकी हैं। पहली डिवीजन है द लॉ ऑफ लव। द लॉ ऑफ लव से मुराद ये है कि जो मोहब्बत का कानून है कि किस तरीके से आपने खुदा से मोहब्बत करनी है, किस तरीके से आपने बनी नौ इंसान से मोहब्बत करनी है। उसके बाद इसके अंदर इन्हीं 613 अहकामात के अंदर 10 कमांडमेंट्स भी मौजूद हैं। 10 कमांडमेंट जो है उसे आप मोरल लॉ कहते हैं, खुदा का कानून कहते हैं। ये 613 अहकामात का हिस्सा है वो। उसके बाद तीसरा जो इसकी डिवीजन है या तीसरा चैप्टर आप इसे कह लें वो डाइटरी लॉ है। चौथा इसका हिस्सा जो सा वो टाइथिंग है, द टाइथिंग लॉ, द यकी का कानून। उसके बाद जो इसका 5वां हिस्सा है वो है द लॉ ऑफ सैक्रिफाइसेस एंड ऑफरिंग,
जो कुर्बानी और नजरें गुजरानी जाती थी कि उनके क्या कवानीन होंगे, किस तरीके से कुर्बानियां या किस तरीके से नजरें चढ़ाई जाएंगी और कब कब चढ़ाई जाएंगी। छठा इसका हिस्सा था जो खतने का, द लॉ ऑफ सर्कमसिजन, कि खतना जो उनसे है कब करवाना है, कैसे करवाना है, नहीं करवाएगा तो उसकी क्या सजा होगी। सातवां इसका हिस्सा जो उनसे है वो मुआशरती कवानीन, के किस तरीके से मुआशरे के अंदर आपने जो उनसे है वो रिहाइश रखनी है, मुआशरा किस तरीके से तश्कील दिया जाएगा, कैसे उसका जो उनसे है सारा जो है द सिविल लॉज जिसे आप कहते हैं कि मुआशरा किस तरीके से परवान चढ़ेगा। और आखिरी इसका जो चैप्टर है या आखिरी हिस्सा जो उनसे है ये 613 कवानीन जो है वो है द लॉ ऑफ रिचुअल प्योरिटी एंड अनक्लीननेस, कि अपने आप को आपने पाक कैसे रखना है, किस तरीके से क्या चीज आप करेंगे तो आप नापाक हो जाएंगे, और जब आप नापाक हो जाएंगे तो उसके क्या कवानीन है अपने आप को पाक करने के। तो ये जो 613 काम है ये 8 हिस्सों में तकसीम है। लॉ ऑफ लव, 10 कमांडमेंट्स, डाइटरी लॉ, टाइथिंग लॉ, लॉ ऑफ sacrifices, offerings, law of circumcision, civil laws, law of ritual purity and uncleanness। अब ये आठों को जो है वो हम देखेंगे कि ये आठों में से क्या आठों ही जो उनसे है आज मसीहों के ऊपर वो लागू हैं, या इनमें से चंद जो उनसे जो चैप्टर्स हैं 613 काम में से चंद लॉ जो हैं वो आज हम पर लागू नहीं है। और अगर लागू नहीं है तो उनकी रीजन क्या है, कलाम मुकद्दस जो है क्या ये है आपको बताती है या आपकी मर्जी है इसमें, तो हम इसको जानने की कोशिश करेंगे। जब हम ये देखते हैं कि क्या हमें तमाम जो उनसे 613 कामात को मानना है तो इसका जवाब है नहीं। अगर हम ये 613 के 613 अहकामात को मानते हैं तो फिर हम मसीही नहीं कहलाते, और अगर हम ये 613 अहकामात में से चंद को मानते हैं या और चंद को नहीं मानते अपनी मर्जी के मुताबिक, तो फिर हम मसीही नहीं कहला सकते। ये हमने सीखना है, क्योंकि ये बड़ा आसान है कि बहुत सारे लोग जो उनसे हैं उन्होंने अपनी मर्जी जो है शामिल की हुई है। बहुत सारी कलीसियाओं के अंदर वो ये दावा करते हैं कि ये 613 काम ये हम पर लागू नहीं है। अगर आप पे 613 काम लागू नहीं है तो फिर आप मसीही नहीं है, और अगर आप 613 काम मानते हैं तो तब भी आप मसीही नहीं है। ना माने 613 तब भी मसीही नहीं, और अगर माने तब भी मसीही नहीं। तो इसमें हमें अब यह सीखना होगा कि 613 में से वो कौन कौन से चैप्टर्स हैं, वो कौन कौन से हिस्से हैं जो आज आपके ऊपर लागू हैं। हम कैसे हमें पता चलेगा कि इन 613 में से वो कौन से हिस्से हैं? बहुत सिंपल इसका जवाब है, कानून किसका है? खुदा का। दिया उसने किसको? अपने लोगों को। खुदा के कानून को खुदा ही की रहनुमाई में, खुदा ही की हिदायत से आप सीख सकते हैं। आप अपनी मर्जी इसमें शामिल नहीं कर सकते कि ये लॉ मुझे पसंद है, इसको मैं मान लेता हूं, ये मेरे जिंदगी के तौर तरीकों के मुताबिक है, इसे मैं मान लेता हूं,
اور یہ میری زندگی کے طور طریقوں میں دخل اندازی ہو رہی ہے، اس سے رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں، یہ میں نہیں مانوں گا۔ لا بہت سمپل ہے کہ آپ جو ان سے پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے، آپ اپنی پسند ناپسند کے اوپر جو ہے یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ کس حصے کو میں مانوں گا، کس حصے کو میں ریفیوز کروں گا۔ اور جب بھی کلام خدا کا آپ کو سمجھ نہ آئے تو اس کا واحد حل کلام خدا کو رجوع کرنا ہے۔ جب بھی آپ کو اس کے بارے میں کنفیوژن کریٹ ہوتی ہے تو آپ جب اس کلام خدا کی طرف جائیں گے تو وہ خود آپ کو جواب دے گا، وہ خود آپ کو سکھائے گا کہ جو ہے کیا چیز تجھے کرنی ہے اور کس چیز سے تجھے رکنا ہے۔ ہمیں اس کو دیکھنے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمارا جو مسیح ہے اور جو رسول ہیں وہ انہوں نے ہمیں کیا بتایا، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ خدا جسم کی صورت اختیار کر کے اس زمین پر آتا ہے۔ ہم اسے جو ہے ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس کا نام کیا ہے، جیزس ہے۔ ہم یہ ایک ٹاپک کے اندر سیکھیں گے کہ کیا واقعی اس کا نام جیزس ہے جو یہ ٹرانسلیٹ ہوا ہے ورڈ، کیا یہ صحیح ہے۔ آج ہم اس کو مسیح یا یہوہ شاہ جو ہے پکاریں گے، اور اس کا مطلب جو ان سے ہے جب آپ کو پتہ چلے گا تو اگر آپ دیکھیں تو مسیح کا جو معنی بتایا گیا تھا، جو جیزس جب آپ جو ٹرانسلیٹ یہ کیا گیا ہے، جب آپ اس کو جو ان سے ہے اس کے معنی کے آگے دیکھتے ہیں نئے نامے کے اندر تو وہاں پہ لکھا ہے کیونکہ وہ تمہیں تمہارے گناہوں سے بچائے گا۔ آپ جیزس کی ٹرانسلیشن دیکھیں تو وہاں پہ آپ یہ ٹرانسلیشن نہیں ملتی who saved you from your sin۔ یہوہ شاہ، یہوہ شاہ کا مطلب یہ ہے خدا جو آپ کو بچائے گا۔ یہ جب ہم اس کو پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا اس کہتے ہیں، یہ کیسے ورڈ ہم اس کو سیکھتے ہیں۔ تو ہمیں جو ان سے ہم اپنی مرضی نہیں کرنی کہ کن احکامات کو ہم نے ماننا ہے، کن احکامات کو نہیں ماننا۔ ہم نے ہر اس چیز کو جو میرے اور آپ کے نجات دہندہ نے خود یا اپنے رسولوں کے معرفت جو انہوں نے روح کی ہدایت سے کلام خدا کے اندر درج کی ہے، اگر کلام خدا ہمیں ہدایت کرتا ہے کہ اس کو ماننا ہے، یہ تیرے اوپر لازم ہے، وہ حکم جو 613 احکامات کے اندر موجود ہے تو ہمیں اسے ماننا ہوگا۔ اور اگر کلام خدا ہمیں یہ ہدایت کرتا ہے یہوہ شاہ کے خود الفاظ یا اس کے رسولوں کے الفاظ کہ یہ احکامات اب آپ کے اوپر لازم نہیں ہے، تو پھر وہ ہمیں ماننے کی ضرورت نہیں ہے۔ So this is not our choice، ہم پک اور چوز نہیں کریں گے، خدا کے حکم ہیں، اس نے اپنے بندوں کو دیے ہیں، اس کے بندے اس کے حکموں کو اسی کے وسیلے سے سیکھیں گے۔ اور یہ ہم کیسے دیکھیں گے، کیونکہ 613 احکام ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے سیکھا کہ یہ حضرت موسیٰ جو تورا میں جو ہے موجود ہے، پہلی 5 کتابیں کو تورا کہا جاتا ہے۔ اگر تو جو نیا عہد نامہ ہے جس میں مسیح اور رسولوں کو روح کی ہدایت سے جو انہوں نے بیان کیا ہے، اگر تو اس کے اندر ہدایت ہمیں ملتی ہے کہ یہ مانے تو ہم مانیں گے، اور اگر ہدایت ملتی ہے
کہ یہ آپ کے اوپر نہیں ہے تو آپ کو ماننے کی ضرورت نہیں ہے. تو پہلا ہم جو اس کا حصہ ہے وہ دیکھیں گے دا لا آف لو، کہ کس طریقے سے آپ نے انسانوں سے محبت رکھنی ہے اور کس طریقے سے آپ نے خدا سے محبت رکھنی ہے. تو کس طریقے سے آپ نے انسانوں سے محبت رکھنی ہے، کیا یہ قانون جو 613 قوانین کے اندر موجود ہے؟ اب یہ 613 قوانین جو سے یہ حصے ہیں اس کے، تو محبت کا قانون جو سے ہے اس کے اندر جو سے ہے یہ جو قانون ہے اس کو ہم سیکھنے کے لیے ہم استثنا 6 باب اس کی 5ویں آیت میں اگر آئیں، استثنا 6 باب اس کی 5ویں آیت، تو کلام خدا میں یہ بتاتا ہے، اور یہ باتیں جن کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں، 5ویں آیت، استثنا 6 باب 5ویں آیت، تو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. یہ 613 جو قوانین ہے اس کا جو سے یہ ایک حصہ ہے محبت کا قانون، کہ کس طریقے سے آپ نے خدا سے محبت رکھنی ہے. اسے اپنے ہونٹوں سے صرف آئی لو یو نہیں کہتے رہنا، محبت کیسے کرنی ہے اس کا جو طریقہ ہے وہ استثنا 6 باب اس کی 5ویں آیت بیان کرتی ہے، اور یہ بیان کرتی ہے کہ تو اپنے سارے دل، آپ کی خدا سے محبت اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک آپ اپنے پورے دل کے ساتھ اور اپنی ساری جان، نہ صرف دل بلکہ اب اپنی پوری قوت کے ساتھ بھی، اب نہ صرف آپ کا دل، نہ صرف قوت، اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. اب آپ کو جو سے یہ کسی بھی طور پہ یہ نہیں کہ دل تو میرا کرتا ہے کہ میں اس کے حکم کو مانوں، پر میری عقل مجھے یہ بتاتی ہے کہ اس کو ماننے سے فی الحال تجھے نقصان ہوگا، یا میں تو ماننا چاہتا ہوں پر مشکل ہے، مجھ سے ہوگا نہیں. یہ آپ بہانہ تراشتے ہیں، بہانہ ڈھونڈتے ہیں خدا کے حکم کو رد کرنے کے لیے. کلام خدا کے اندر یہ زبور 10 باب میں آپ آئیں تو وہاں پہ آپ کو پتہ چلے گا کہ جو شریر ہے وہ خدا کے حکم کو ناچیز جانتا ہے، وہ خدا کو ناچیز گردانتا ہے، تبھی وہ شرارت کرتا ہے. اس سے شرارت اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک وہ خدا کے حکم کو ناچیز نہیں جانے گا. اور کلام خدا یہ بتاتا ہے کہ خدا شریر کا فیصلہ کرے گا، شریر کو چھوڑے گا نہیں. شریر یہ مت سمجھے کہ وہ شرارت کر کر بچا رہے گا. اب یہ کلام خدا کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو محبت دا لا آف دا لو ہے، جو محبت کا قانون ہے، استثنا 6 باب 5ویں آیت میں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ پوری قوت کے ساتھ، پوری عقل کے ساتھ، پوری سمجھ کے ساتھ، پورے دل کے ساتھ جو ہے تو اپنے یہوہ خدا سے محبت رکھ. اب محبت ہے کہ جو کچھ اس نے کہا ہے تو اس کو مان. اسی طریقے سے ہم احبار کی کتاب 19ویں باب اور اس کی 18ویں آیت میں آتے ہیں. احبار کی کتاب اس کا 19واں باب اور اس کی 18ویں آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو کلام خدا میں یوں سکھاتا ہے، تو انتقام نہ لینا اور نہ اپنی قوم کی نسل سے کینہ رکھنا، بلکہ اپنے ہمسایہ سے اپنی مانند محبت کرنا، میں خداوند ہوں.
मैं यहोवा हूं। यहोवा फरमा रहा है। ये मोहब्बत का कानून है। पहले आपने सीखा कि आपने खुदा से मोहब्बत कैसे करनी है, पूरी अक्ल, पूरी ताकत, पूरी जान के साथ। अब आपको अपने हमसाये से मोहब्बत का कानून बताया जा रहा है, और बताया जा रहा है कि वो तेरा बुरा भी करे, वो तुझे रंज पहुंचाए, नुकसान पहुंचाए, तेरे से कीना रखे, तू इंतकाम ना लेना। हम क्या करते हैं? हमें किसी शख्स की बात बुरी भी लगे, चाहे उस शख्स की वो इंटेंशन ना हो, लेकिन हमें बुरी लग गई है, तो हम उसे फर्ज अपना समझते हैं उसे जवाब दें। नुकसान तो उसने शायद आपको भी नहीं पहुंचाया, शायद उसने आपको जो उनसे रुसवा भी नहीं किया, लेकिन हम अपना फर्ज समझते हैं कि उससे बदला लें, उससे इंतकाम लें। कलाम खुदा क्या कहता है? कहता है तू इंतकाम ना लेना। यह है वो मोहब्बत का कानून जो मूसवी शरीयत के मुताबिक 613 अहकामत के अंदर मौजूद है। तू इंतकाम ना लेना, ना अपनी कौम की नस्ल से कीना रखना, बल्कि अपने हमसाया से अपनी मानिंद मोहब्बत रखना। जिस तरीके से तू अपने लिए रोजगार चाहता है, खाना चाहता है, रहना सहना चाहता है, जिंदगी गुजारना चाहता है, उसी तरीके से। ये नहीं कि मैं अपने लिए तो चाहूं कि मैं अच्छे से अच्छा जो उनसे है वो खाना खाऊं, और जो मेरा जानने वाला है मुझे वो नजर आ रहा है कि वो भूखा है, मैं उससे जो है कहूं कि माफ कर। बल्कि जैसा जो है मैं अपने लिए चाहता हूं, कलाम खुदा कह रहा है वैसा ही तो अपने हमसाये के लिए कर। अब ये वो कवानीन है जो कि लॉ ऑफ तलब है, बेशुमार इसके अंदर कवानीन लॉ ऑफ तलब के अंदर मौजूद हैं। अब ये जो उनसे है, क्या हमें ये कवानीन जो दिए गए बनी इसराइल को, क्या वो हम पर लागू हैं आज के दौर में? क्या मसीहों के ऊपर इन कवानीन को मानना लाजिम है? अब ये जो उनसे लाजिम है या नहीं है, इसका प्रिंसिपल जो उनसे हमने सीखा कि अगर मेरे और आपके मसाया ने, यहोवा ने और रसूलों ने अगर ये नया नामे में इसको रिपीट किया है, इसको बयान किया है, तो हम उसके पाबंद हैं। और अगर उन्होंने इससे मना किया है तो फिर वो हम पर लागू नहीं होते। ये एक सिंपल कानून है कि किस तरीके से हम उन 613 अहकामात को अपने ऊपर लागू करेंगे या अपने से उतारेंगे, अपनी मर्जी नहीं बल्कि कलाम खुदा से हिदायत लेते हुए। तो हम इसको सीखते हैं, हम पढ़ते हैं मत्ती रसूल की इंजील 22वें बाब में आते हैं। मत्ती रसूल की इंजील 22वां बाब और उसकी हम पढ़ेंगे 37 से 39वीं आयत तक। उसने उससे कहा, खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से मोहब्बत रख। वो हुक्म जो कि आपने इस्तिस्ना की किताब में खुदा से मोहब्बत का पढ़ा, कलाम खुदा में मत्ती रसूल की इंजील उसको बयान कर रही है।
وہ بیان کر رہی ہے. اس نے اس سے کہا کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ. اور بڑا اور پہلا حکم یہی ہے. اور دوسرا اس کی معنی یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ. انہی دو حکموں پر تمام توریت اور انبیاء کے صحیفوں کا مدار ہے. اب آپ نے دیکھا کہ وہ حکم جو کہ توراہ کے اندر موجود ہیں، استثناء کی کتاب اور احبار کی کتاب میں محبت کا قانون، خدا سے کس طریقے سے محبت رکھنی ہے اور آپ نے انسانوں سے کس طرح محبت رکھنی ہے، وہ حکم، وہ احکام دوبارہ سے ریپیٹ کیے گئے نئے عہد نامے کے اندر بھی. اور ریپیٹ کرنے والا کون ہے؟ ریپیٹ کرنے والا وہ خدا ہے جو جسم کی صورت اختیار کر کے زمین پر آتا ہے. یا وہ شاید آپ کو پھر سے ایک دفعہ حکم دے رہا ہے، وہ تصدیق کر رہا ہے کہ یہ حکم آپ کو ماننا ضروری ہے. تو the law of the love، محبت کا قانون جو ان سے ہے وہ مسیحوں کے اوپر لازم ٹھہرتا ہے. اب بہت سارے جو مسیحی ہیں وہ اس قانون کو بہت پسند کرتے ہیں. وہ اس لیے پسند کرتے ہیں کیونکہ وہ ان کا یہ خیال ہے ناسمجھی کے باعث، یا تو اپنے کلام سنانے والے کی ناسمجھی کے باعث جو ان سے انہوں نے سنا، یا ان کی اپنی ناسمجھی کیونکہ انہوں نے کلام خدا کی طرف رجوع نہیں کیا. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ میرے اور آپ کے نجات دہندہ نے یہ فرما دیا ہے کہ یہی دو حکم ہے، تو اس لیے 10 احکام جو ہیں اس نے ختم کر دی ہیں. کلام خدا ایسا نہیں کہتا. کلام خدا صرف اور صرف اس چیز کو بیان کر رہا ہے کہ وہ محبت کا قانون جو توراہ کے اندر موجود ہے، جس کو آپ نے احبار کی کتاب اور استثناء کی کتاب کے اندر دیکھا، وہی چیز جو ان سی ہے وہ آپ کے اوپر آج بھی لاگو ہے. کسی ایک جگہ پر بھی جو ان سے ہے یہ نہیں لکھا کہ 10 احکام جو میں نے دیے کوئی سینا پہ وہ منسوخ ہیں. اب ہم جو دوسرا اس کا حصہ ہے جو ہم نے دیکھا تھا 10 احکام کی طرف آتے ہیں. 10 احکام جو ان سے آپ کو علم ہے کہ یہ آپ کو احکام جو ان سے ہیں یہ کوئی سینہ کے اوپر جو ہے وہ خدا اپنے ہاتھ کی انگلی سے تحریر کرتا ہے تختیوں پر، اور یہ وہ واحد احکام ہے، اس لیے اسے مورل کمانڈمنٹس کہتے ہیں، مورل لا کہتے ہیں، کیونکہ خدا نے یہ وہ واحد کلام ہے جو اپنے ہاتھ سے تحریر کر کر آپ تک پہنچایا ہے. باقی احکام اس نے اپنے بندوں کی معرفت آپ تک پہنچائے ہیں. یہ 10 احکام وہ کلام کا واحد حصہ ہے جو اپنے ہاتھ سے وہ خود تحریر کرتا ہے. اور وہ لوگ جو کہ شریر ہیں، جو شرارت کے پیروکار ہیں، اور آپ نے بے شمار کلام سنانے والوں سے بھی سنا ہوگا کہ آپ پہ یہ لاگو نہیں ہے. اس سے جو ان سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ خدا کے خادم ہیں کہ نہیں ہیں، کہ خدا کی ہاتھ کی تحریر کو وہ رد کرتے ہیں، وہ اس کو ناچیز جانتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ 10 احکام جو کوئی سینہ پر دیے گئے، جو خروج کی کتاب اور استثناء کی کتاب کے اندر موجود ہیں، کیا وہ مسیحوں کے اوپر جو اس کے نام لے گئے ہیں کیا ان کے اوپر لازم ہیں کہ نہیں؟ ہم یعقوب کی کتاب میں آتے ہیں، نئے عہد نامے میں دوسرے باب میں چلتے ہیں.
याकूब की किताब उसका दूसरा बाब और उसकी हम 10 से 12वीं आयत पढ़ते हैं। क्योंकि जिसने सारी शरीयत पर अमल किया और एक ही बात में खता की वो सब बातों में कसूरवार ठहरा। बहुत सारे जो मसीही हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया कि वो या तो अपनी नासमझी क्योंकि उन्होंने कलाम खुदा को रजू नहीं किया, या अपनी ख्वाहिश के मुताबिक वो कलाम खुदा को सीखना चाहते हैं और अपने आप को मसीही कहलवाते हैं। कलाम खुदा उन्हें बता रहा है याकूब 2 बाब 10वीं आयत में, क्योंकि जिसने सारी शरीयत पर अमल किया और एक ही बात में खता की वो सब बातों में कसूरवार ठहरा। आप अपनी मर्जी से पिक एंड चूज नहीं कर सकते। आप अपनी मर्जी से किसी भी हुक्म को रद्द नहीं कर सकते, इसलिए कि जिसने यह फरमाया कि जिना न कर, उसने यह भी फरमाया कि खून न कर। किन अहकामात का जिक्र हो रहा है? वो मोरल लॉ का जिक्र हो रहा है, 10 कमांडमेंट्स का जिक्र हो रहा है, वो 10 अहकाम का जिक्र हो रहा है जो खुदा अपने हाथ की तहरीर से तख्तियों पर करता है। कलाम खुदा आपको यह सिखा रहा है कि आपने एक भी अपनी मर्जी से, अपनी ख्वाहिश के मुताबिक, अपनी नासमझी के मुताबिक एक भी हुक्म को आपने उसके अंदर खता की, उसको छोड़ा, उसको रद्द किया, तो आप कसूरवार ठहरेंगे। और क्योंकि जिसने जो है कलाम खुदा को नहीं सीखना, जिसने अपनी मर्जी करनी है या अपनी वो जो मिशन की जो गाइडेंसेस हैं उनको सिर्फ फॉलो करना है, वो फिर कलाम खुदा को फॉलो नहीं करता। क्योंकि जो कलाम खुदा को फॉलो करेगा वो मिशन को छोड़ेगा, और जो मिशन को जो है फॉलो करेगा वो खुदा के कलाम को छोड़ता है। कलाम खुदा ये बता रहा है, इसलिए जिसने ये फरमाया कि जिना ना कर, उसी ने ये भी फरमाया कि खून ना कर। बस अगर तूने जिना तो ना किया मगर खून किया तो भी तू शरीयत का दूर करने वाला ठहरा। कलाम खुदा आपको मिसाल से वाजे करता है कि तू कहता मैं जिना नहीं करता लेकिन खून तो करता हूं, मैं खुदा से मोहब्बत तो करता हूं लेकिन मैं सबत नहीं मानता, सबत मेरे लिए अब नहीं है। तो कलाम खुदा आपको वजाहत कर रहा है कि तूने अगर एक भी हुक्म को अपनी ख्वाहिश के मुताबिक, अपनी मर्जी के मुताबिक, अपनी नासमझी के मुताबिक छोड़ा और बाकी सब पर अमल किया, तो तब भी तू कसूरवार ठहरेगा। और यही चीज जो उनसी है वो कलीसिया को सिखाई जाती है। अपनी मर्जी शामिल कर दी कि 9 अहकाम आपके लिए हैं, 10वां नहीं है। सब्र नहीं है, बाकी 9 मान लें। कलाम खुदा आपको सिखाता है कि आप अपनी मर्जी नहीं कर सकते अगर आप उस खुदा वाहिद से मोहब्बत रखते हैं। और मोहब्बत के कानून में आपने पढ़ा कि पूरी अक्ल, पूरी समझ, पूरी दानाई, पूरी हिकमत, पूरी कुव्वत के साथ उससे मोहब्बत करनी होगी। आपको 10 कमांडमेंट से हम उसकी तफसील जो है एक एक करके हम सीख चुके हुए हैं। हमें कलाम खुदा जो है, जो प्रिंसिपल है, वो ये सिखाता है
کہ اگر وہ احکام جو کہ 613 احکام جو کہ مختلف حصے اس کے ہیں، اگر ان کو ریپیٹ کیا گیا ہے، اگر انہیں پھر سے جو ہے یہوہ شائع مسایہ اور رسولوں نے بیان کیا ہے تو آپ پر لازم ٹھہرتے ہیں۔ 10 احکام جو ان سے ہیں وہ آپ پر لازم ہیں، اور جب یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ 9 تو آپ مان لیں 10واں حکم آپ پر نہیں ہے، تو آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ ایسا شخص بیان کرنے والا خدا کے حکم کی نفی کرتا ہے۔ یعقوب کا خط اور اس کے دوسرے باب کی وہ نفی کرتا ہے، جو بتاتا ہے کہ اگر تو نے پوری شریعت پر عمل کیا، پورے 10 کمانڈمنٹس کو تو لیتا ہے اور ایک کو چھوڑ دیتا ہے تو قصوروار ٹھہرتا ہے۔ عجیب جو ان سے خدا کا کلام ہے کہ جس حکم کو یہ کہتے ہیں کہ اس کو ماننا اب آپ کے لیے لازم نہیں ہے، وہی حکم 10 احکام میں سے سبت کا حکم سب سے زیادہ مرتبہ نئے عہد نامے میں ریپیٹ ہوا ہے۔ تقریباً 50 مرتبہ جو ان سے نئے عہد نامے میں مختلف جگہوں پہ سبت کو جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے، اور ایک مرتبہ بھی جو ہے ان سے جب آپ پوچھیں، ان سے کہیں کہ ایک جگہ پر بھی کلام خدا کے اندر ہمیں یہ بیان کر دیں جہاں پر یہ لکھا ہو کہ سبت کا حکم منسوخ کر دیا گیا ہے۔ ایک آیت بھی پورے کلام خدا کے اندر سے یہ ہمیں دکھا دیں کہ یہوہ شائع نے جو ہے منسوخ کیا ہو یا رسولوں نے بیان کیا ہو کہ آپ کو سبت نہیں ماننا، سبت آپ کے اوپر لازم نہیں ہے۔ تو ہم کلام خدا کو ایکسپٹ کر لیں گے، اور جب آپ انہیں یہ چیلنج کرتے ہیں تو آپ کو حکم تو نہیں دکھا سکتے، کیونکہ حکم تو یعقوب 2 باب اس کی 10ویں آیت میں بیان ہو رہا ہے کہ اگر تو باقیوں کو مانتا اور ایک کو چھوڑتا تو قصوروار ہے۔ اور سب سے زیادہ مرتبہ 50 ٹائمز آلموسٹ نئے عہد نامے میں سبت کو ریپیٹ کیا گیا، اور ہم آگے چل کے اس کو ہم نے سبت کو جب سیکھا تھا تو ہم نے کافی اس کی جو ہے چیزیں دیکھی تھی۔ کلام خدا میں بتاتا ہے کہ آپ کے اوپر 10 احکام جو ان سے جو خدا اپنے ہاتھ سے تحریر کرتا ہے تختی پہ، وہ آپ کے اوپر لازم ٹھہرتے ہیں آج کے دور میں۔ ہم جو ہے جو ڈائریکٹ کمانڈمنٹ ہے سبت کو، کہ سبت کب تک قائم ہے، ہم اس کو بھی جو ہے دیکھتے ہیں۔ متی رسول کی انجیل میں چلتے ہیں 24ویں باب میں۔ متی رسول کی انجیل 24واں باب اور اس کی ہم 20ویں آیت کو دیکھیں گے۔ متی 24 اس کی 20ویں آیت، کلام خدا ہمیں یوں سکھاتا ہے، پس دعا کرو کہ تم کو جاڑوں میں یا سبت کے دن بھاگنا نہ پڑے۔ کس وقت کا اشارہ یہوہ شائع کر رہا ہے؟ قیامت والا دن، جب تک آسمان اور زمین ٹل نہ جائے شریعت کا ایک نقطہ یا ایک شوشہ بھی ہرگز نہ ٹلے گا۔ یہ ڈائریکٹ کمانڈمنٹ ہے سبت کے متعلق کہ کب تک سبت قائم ہے۔
یہ اشعیا نبی کے صحیفے میں موجود ہے کہ سبت، ایون سبت کیا چیز ہے؟ خدا کی حضوری میں جانے کا دن. وہ کہتے ہیں نئی چاند اور نئی زمین، جب نئی زمین بن جائے گی تب بھی جو ان سے سبت قائم رہے گا. آپ یسایہ کی کتاب میں آئیں تو، اور یہاں پہ متی رسول کی انجیل میں اس کے 24ویں باب اور 20ویں آیت جو ہے بتا رہی ہے کہ سبت، آپ دعا کریں کہ وہ سبت کا دن نہ ہو جب قیامت آئے، جب وہ فیصلہ کرنے آئے. اور آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں، آپ اپنے کلام سنانے والے کو سن کر خاموش نہ رہا کریں. اس سے پوچھیں کہ آپ جو مجھے کلام سنا رہے ہیں وہ خدا کا کلام نہیں ہے. میں جب جاتا ہوں کلام خدا، جب میں سنتا ہوں، مجھے موقع ملے میں اس پریچر کو رجوع کرتا ہوں، اس سے ڈسکس کرتا ہوں کہ جو آپ نے یہ بات کہی ہے کلام خدا کے اندر نہیں ہے. اگر آپ کو یہ سمجھ آج گئی ہے کلام خدا کی تو پھر چپ مت بیٹھیں، کیونکہ اس ایک شخص کی وجہ سے کلیسیا گمراہ ہوتی ہے. اس شخص کے ساتھ آپ بیٹھیں، اسے بتائیں کہ آپ نے یہ جو چیز کہی ہے وہ غلط کہی ہے. مت ڈریں کہ میں اس سے علم میں کمزور ہوں، میں اسے اس کے سوالوں کے جواب نہیں دے سکوں گا. آپ یقین کریں خدا کا یہ وعدہ ہے آپ کے ساتھ کہ تو نہیں بلکہ میں بولوں گا. بہت ضروری ہے کہ جب آپ کلام کی طرف رجوع کریں تو اسے پورے دل کے ساتھ، پوری عقل کے ساتھ، پوری سمجھ سے اس کی حاصل کریں. کتنی بڑی میرے اور آپ کے نجات دہندہ نے بتایا ہے کہ دعا کرو کہ تمہیں سبت کے دن بھاگنا نہ پڑے. یہ وقت جاڑے یا سبت میں نہ آ جائے. اور آپ کہتے ہیں کہ سبت میرے پر لازم نہیں ہے. کلام خدا کا ہم شکر کرتے ہیں کہ ہمیں سیکھنے کا موقع ملتا ہے کہ ہم جو ہے یہ سیکھ سکیں کہ کون سے قوانین ہم پر لاگو ہیں آج کے دور میں بھی، اور کون سے قوانین کلام خدا کے مطابق، ہماری خواہش کے مطابق نہیں، ہماری سمجھ کے مطابق نہیں، کون سے ہم پر لاگو نہیں ہے. ہم ڈائٹری لاز میں آتے ہیں. ڈائٹری لاز جو ان سے ہیں، یہ بھی آج جو کلیسیاں ہیں وہ اپنی اپنی خواہش کے مطابق یا اپنی ناسمجھی یا اپنے کلام سنانے والے کی جو بیان اس نے کیا ہے اس کے مطابق وہ کہتے ہیں جی کہ اب آپ کے اوپر ہر چیز لاگو ہو گئی ہے، آپ جو ان سے ہر قسم کا کھانا کھا سکتے ہیں، اس پہ دعا کر لیں تو دعا سے وہ پاک ہو جائے گا. بڑی اچھی بات ہے. تو کیا دعا کرنے سے مینڈک پاک ہو جائے گا؟ کیا دعا کرنے سے جو رینگنے والے جاندار ہیں وہ پاک ہو جاتے ہیں؟ تو اگر تو آپ کا یہ لاجک ہے کہ دعا کرنے سے کھانا پاک ہو جائے گا کیونکہ آپ سور کو کھانا چاہتے ہیں جو کہ کلام خدا میں منع ہے، جس کا حکم آپ کہتے ہیں کہ اب آپ کھا سکتے ہیں، اور اس کی وہ اگزامپل جو کوٹ کرتے ہیں وہ کوٹ کرتے ہیں پطرس رسول کی رویا کو. اور خدا کا شکر ہے کہ ہم اس کو سیکھ چکے ہیں تفصیل کے ساتھ. دا پیٹر ویژن ہم آلریڈی سیکھ چکے ہیں
وہ पतरस रसूल की रोया को बयान करते हैं कि देखें, पतरस रसूल अमाल 10 बाब में इसका जिक्र है कि खुदा एक चादर जो उनसे आसमान से लटकती हुई उतरती है और उस पर हर तरह के जानदार मौजूद हैं, पाक और नापाक। और खुदावंद खुद कहता है कि पतरस उठ और खा, और 3 दफा खुदा कहता है, एक दफा भी नहीं। तो देखें, जब खुदा खुद कह रहा है तो इसका मतलब है कि वो जो है अब आपके ऊपर ये जायज करार दी देगी। लेकिन वो ये नहीं बताते कि क्या पतरस ने क्या जवाब दिया। पतरस कहता है, क्या है खुदा, मैंने आज तक कोई नापाक चीज नहीं खाई। और खुदा कहता है कि जिनको मैंने पाक करार दिया है तो उन्हें नापाक ना कह। इस आयत को जो उनसे वो कोट करते हैं कि खुदा तो खुद कह रहा है कि मैंने इन्हें पाक करार दिया, तू खा। और जो उनसे आप कैसे कहते हैं क्या ये चीज अब नापाक हो गई। अमाल 10 बाब की 28वीं आयत में जाए तो वहां पे पतरस इसको बयान करता है कि ये जो रोया थी वो बयान पतरस खुद करता है कि अब मुझे समझ आया कि खुदा मुझे क्या समझाना चाहता था। उसका पाक और नापाक से मुराद क्या थी। हम अमाल 10 बाब उसकी 13वीं आयत में आते हैं। अमाल की किताब 10 बाब और उसकी 13वीं आयत। कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, और उससे एक आवाज आई, क्या है पतरस उठ, ज़बह कर और खा। मगर पतरस ने कहा, है खुदावंद, हरगिज नहीं, क्योंकि मैंने कभी कोई हराम या नापाक चीज नहीं खाई। फिर दूसरी बार उसे आवाज आई कि जिनको खुदा ने पाक ठहराया है तो उन्हें हराम ना कह। 3 बार ऐसा ही हुआ, और फिर वो चीज आसमान पर उठा ली गई। पतरस बावजूद के 3 बार ऐसा हो रहा है, पतरस उसे खाने से इनकार करता है। पतरस रसूल उसे खाने से इनकार करता है। और हम कलाम खुदा के अंदर देखेंगे पतरस रसूल क्यों इनकार करता है। क्यों पतरस रसूल जो है उसे आवाज आ रही है कि जिनको मैंने पाक ठहराया है तो उन्हें नापाक ना कह। इसके बावजूद पतरस रसूल इनकार करता है। रीजन उसकी बड़ी सिंपल लॉजिक रीजन है कि पतरस रसूल वो रसूल है जो मेरे और आपके निजात दहिंदा के साथ 3.5 साल उठता बैठता चलता फिरता रहा है। उसकी तालीमात को उसने अपने कानों से खुद सुना है। शागिर्द उससे खलवत में कहते थे कि ये तमसील हमें समझा, हमें इसकी समझ नहीं आई। उन्होंने अपनी समझ मेरे और आपके निजात दहिंदा से खुद हासिल की है। और कैसे ये मुमकिन था कि वो रसूल जो 3.5 साल यहोवा शायद से हिकमत हासिल करता रहा, क्या ऐसा मुमकिन हो सकता है कि यहोवा शायद ने इस हुक्म को मनसूख कर दिया हो। अगर उसने मनसूख कर दिया होता तो पतरस रसूल ये ना कहता कि मैंने सारी उम्र नापाक चीज नहीं खाई। इट्स वेरी सिंपल लॉजिक कि उसने ये कहा क्यों। क्या वो रीजन थी कि पतरस रसूल ये कह रहा है, वो रीजन ये थी कि वो 3.5 साल खुदा से खुद हिकमत हासिल करता है। डायरेक्ट उसने हिकमत हासिल की है। और अगर
ایک مرتبہ بھی 3.5 سال کے اندر اس حکم کو منسوخ کیا گیا ہوتا تو پطرس رسول یہ نہ کہتا۔ ہم کلام خدا کو صرف پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، اس کی سمجھ حاصل نہیں کرتے۔ یہ بہت ہی سمپل ایک سینٹینس ہے کہ پطرس کیوں انکار کرتا ہے۔ آپ اس کو سیکھ لیں تو آپ کو اس رویا کا مطلب سمجھ آتا ہے۔ آپ اس کی 28ویں آیت میں ہم آتے ہیں، اعمال 10 باب کی 28ویں، جہاں پہ پطرس رسول اب اس رویا کو بتا رہا ہے کہ اسے یہ جو رویا خدا نے دکھائی اس کا مطلب کیا تھا۔ آپ کے وہ کلام سنانے والے جو یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز اب پاک قرار دے دی گئی، کھاؤ اور پیو۔ ہم نے شراب کو بھی دیکھا کہ جو ورڈ وائن انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا گیا، یہ عبرانی اور یونانی زبان میں کتنے لفظ ہیں اس کے اندر، اور اس کو انگلش میں 1 ورڈ میں ٹرانسلیٹ کر دیا گیا۔ اعمال کی کتاب 10 باب اس کی 28ویں آیت میں آئے تو ہم کلام خدا سے سیکھتے ہیں، ان سے کہا تم جانتے ہو کہ یہودی کو غیر قوم والوں سے صحبت رکھنا یا اس کے ہاں جانا ناجائز ہے، مگر خدا نے مجھ پر ظاہر کیا کہ میں کسی آدمی کو نجس یا ناپاک نہ کہوں۔ یہ خدا جو اسے رویا دکھا رہا تھا وہ ایک ویژن تھا، وہ خدا اسے یہ سمجھا رہا تھا کہ یہودی لوگ کسی غیر یہودی قوم سے میل ملاپ رکھنا پسند نہیں کرتے، اور کورنیلیس آدمی بھیجتا ہے پطرس کی طرف، اور کورنیلیس جو ان سے ہے وہ غیر یہودی ہے، لیکن وہ خدا ترس ہے، اور وہ 2 آدمی بھیجتا ہے کہ پطرس، کیونکہ خدا اسے کہتا ہے کہ پطرس جو کہ یافا میں ہے تو اسے بلوا، وہ تجھ سے میرا کلام بیان کرے گا۔ خدا جو ان سے ہے ایک غیر یہودی کو چن رہا ہے اب، اور وہ اس کو رویا میں بتاتا ہے کہ آدمی بھیجو یافا سے پطرس کو منگوا، اور پطرس کو یافا میں رویا یہ دکھاتا ہے، اور اسے پطرس سا بیان کرتا ہے کہ خدا نے مجھے سمجھایا کہ تو کسی آدمی کو نجس یا ناپاک نہ کہہ۔ یہ وہ مطلب تھا جہاں پہ خدا کہہ رہا ہے کہ جس کو میں نے پاک ٹھہرا دیا تو اسے ناپاک نہ کہہ۔ جب میں نے انہیں اپنی فضل میں لے لیا ہے، جب میں نے ان کے گناہ کو معاف کرنے کا ارادہ کر لیا ہے، تو اب تم جو ہو اس فضل کو ان سے دور نہ ہونے دو۔ جاؤ اور جا کے میرے نام سے منادی کرو اور انہیں توبہ کی تعلیم دو اور انہیں باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام کا بپتسمہ دو۔ یہ تھا وہ اس کا حکم، اور یہ وہ پطرس اعمال 10 باب 28ویں آیت میں بیان کرتا ہے۔ اسی طرح آپ اسی کے پیرلل جو ان سے اگر آپ دیکھتے ہیں تو ابراہیم کو بھی خدا ٹیسٹ کرتا ہے، وہ کہتا ہے تیری سب سے قیمتی چیز مجھے چاہیے، اور اس ہاک کو لے کے جاتا ہے، اور جیسی وہ چھری پھیرنے لگتا ہے اس کے اوپر، وہ اس کے بڑھاپے کا آخری سہارا ہے، اور خدا اسے کہتا ہے کہ میں تجھ سے آسمان کے تاروں کی مانند، زمین کے ریت کے زروں کی مانند نسل پیدا کروں گا۔ اور آج خدا ابراہیم سے کہہ رہا ہے کہ مجھے اپنی سب سے قیمتی چیز میرے لیے قربان کر،
اور وہ اسحاق کی قربانی کرنے لگتا ہے اور خدا اسے روک دیتا ہے، کیونکہ خدا یہ نہیں چاہتا تھا۔ خدا یہاں پہ بھی جو ہے پطرس رسول کو جو ہے وہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ یہ جانور جو ان سے ہیں یہ ناپاک ہیں اور یہ تو کھا اس کو۔ پطرس رسول خدا کا شکر ہے کہ ہم سیکھتے ہیں کہ پطرس رسول خود بیان کرتا ہے کہ اس رویا کا مطلب کیا ہے۔ ہم اس کو مزید سیکھنے کے لیے کہ کیا ان کے پاس صرف ایک رویا کا ہے اور وہ رویا بھی آپ نے سیکھ لی، ہم اس کو مزید سیکھنے کے لیے کہ کیا یہ سور جس کو یہ کھانے کے لیے پاک قرار دیتے ہیں، کیا کلام خدا اور جگہوں پہ بھی نئے نامے میں اس کو ناپاک قرار دے رہا ہے کہ نہیں۔ ہم مکاشفہ کی کتاب میں چلتے ہیں، اس کے 18ویں باب میں، مکاشفہ کی کتاب 18واں باب اور اس کی ہم دوسری آیت میں آتے ہیں۔ کلام خدا ہمیں یوں سکھاتا ہے، اس نے بڑی آواز سے چلا کر کہا کہ گر پڑا، بڑا شہر بابل گر پڑا اور شیاطین کا مسکن اور ہر ناپاک روح کا اڈا اور ہر ناپاک اور مکروہ پرندہ کا اڈا ہو گیا۔ کلین اور ان کلین رہتی دنیا تک قائم رہے گا۔ یہ اس وقت کو بیان کیا جا رہا ہے مکاشفہ میں جب عدالت لگے گی اور ہر ناپاک اور مکروہ پرندہ کا اڈا ہو گیا۔ کلام خدا جو ہے وہ آپ کو واضح طور پہ بتاتا ہے کہ پاک اور ناپاک وہ حکم جو موسیٰ کی معرفت ہمیں دیے گئے ہیں، یہ آپ ان کو اگر سیکھنا چاہیں ڈائٹری لاز، ہم اس کے اوپر سیکھ چکے ہیں تفصیل سے۔ ڈائٹری لاز کو اگر آپ سیکھنا چاہیں تو یہ آپ جو ان سے سیکھ سکتے ہیں، احبار کی کتاب میں موجود ہے اور استثنا کی کتاب میں بھی جو ان سے یہ موجود ہے۔ احبار کی کتاب میں موجود ہیں، یہ احبار کی کتاب 11واں باب اور استثنا 14واں باب میں اندر یہ موجود ہیں، جہاں پہ یہ اس کو ظاہر کیا گیا ہے۔ ہم جو ان سے دیکھتے ہیں کہ یسایہ نبی پیشن گوئی کرتا ہے۔ ہم نے مکاشفہ کی کتاب میں پڑھا کہ عدالت کے وقت جو ان سے ناپاک اور پاک کا کنسپٹ جو ہے وہ خدا دے رہا ہے۔ ہم جو ان سے یسایہ نبی کی پیشن گوئی کو دیکھتے ہیں، وہ بیان کرتا ہے جب میرا اور آپ کا مسیح جو ہے وہ واپس آئے گا تو ہر اس شخص کو جس نے اس حکم کو توڑا ہوگا، سکھایا ہوگا، اس لیے وہ کہتا ہے کہ شریعت کا ایک نقطہ یا ایک شوشہ جب تک آسمان اور زمین ٹل نہ جائے ہرگز نہ ٹلے گا، اور جو ایسا سکھائے گا بھی، صرف وہ آپ کو نہیں کہہ رہا بلکہ یہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ اگر آپ یہ لوگوں کو بتائیں گے بھی، ایسا سکھائیں گے بھی، وہ آسمان کی بادشاہ میں چھوٹا کیا جائے گا۔ اور یہ سایہ نبی جو ان سے ہے وہ جب سایہ کی سیکنڈ کمنگ کا ذکر کرتا ہے تو وہ جو ان سے بیان کر رہا ہے، ہم کلام خدا کے اندر دیکھتے ہیں اس کو، یہ سایہ 66ویں باب میں، یہ سایہ نبی کا صحیفہ اس کا 66واں باب اگر آپ نکالیں اور اس کی ہم 15 سے 17ویں آیت میں آئیں گے،
यशायाह 66 15 से 17वीं आयत। तो कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, क्योंकि देखो खुदावंद आग के साथ आएगा। मसाया की सेकंड कमिंग को जाहिर कर रहा है। क्योंकि देखो खुदावंद आग के साथ आएगा और उसके रथ गिर्द बाद की मानिंद होंगे, ताकि अपने कहर को जोश के साथ और अपनी तंबीह को आग के शोला में जाहिर करे। क्योंकि आग से और अपनी तलवार से खुदावंद तमाम बनी आदम का मुकाबला करेगा, और खुदावंद के मकतूल बहुत से होंगे, और वो जो बागों के वस्त में किसी के पीछे खड़े होने के लिए अपने आप को पाक और साफ करते हैं, जो सूअर का गोश्त और मकरूह चीजें और चूहे खाते हैं, खुदावंद फरमाता है वो बहम फना हो जाएंगे। आप एक आयत को लेकर, अमाल 10 बाब पतरस रसूल की रोया को लेकर आप कलीसिया को गुमराह करते हैं। कलाम खुदा मुकाशफा की किताब में बयान करता है कि डायटरी लॉ आपके ऊपर मौजूद है, और ये साया नबी पेशन गोई कर रहा है कि जब मेरा और आपका निजात दहिंदा दोबारा आएगा अदालत के दिन, और बड़े वाज़ेह अल्फाज में वो बयान कर रहा है। वो बयान करता है यशायाह 66वां आयत 70वीं 66वां बाब 70वीं आयत में, वो जो बागों के वस्त में किसी के पीछे खड़े होने के लिए अपने आप को पाक और साफ करते हैं, जो सूअर का गोश्त और मकरूह चीजें और चूहे खाते हैं, खुदावंद फरमाता है वो बहम फना हो जाएंगे। मेरी मर्जी नहीं है, ये आपकी भी मर्जी नहीं है, ये कलाम सुनाने वाले की भी मर्जी नहीं है कि हम अपनी मर्जी के मुताबिक ये फैसला करें कि कौन सा कानून हम पर लागू है, कौन सा कानून लागू नहीं। कलाम खुदा आपको बताएगा कि कौन सा कानून आप पर लागू है और कौन से उसने आपको इज्तनाब करने को कहा। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि वह हमें सिखाता है कि हमें कौन से जो है कवानीन पर अमल करना है। वक्त की तवालत से हम जो उनसे आज यहीं तक जो है ख़त्म करते हैं। इसमें हम जो उनसे अभी और आहिस्ता आहिस्ता हम जो 8 हिस्से हैं इसको हम सीखेंगे, और नेक्स्ट टाइम हम इसी को कंटिन्यू करेंगे। और जो है बहुत लोग कोट वो भी क्राइस्ट का करते हैं कि जी वो जो मुंह से अंदर जाता है वो गलीज नहीं होता जो बाहर। हाँ जी, अगर आप उसका जो उनसे हवाला देखेंगे, हमने इसको तफसील के साथ सीखा था जब हमने क्लीन और अनक्लीन को देखा था। वो चीज जो उनसे है वो क्या है, जो मजबला में पड़ता है वो नपाक नहीं करता, लेकिन जो मुंह से बाहर आता है, और वो बयान कर रहा है कि मुंह से क्या चीज बाहर आती है, बुरी ख्वाहिशें, शहवत परस्ती, गालियां, वो ये बयान कर रहा है, वो आपको नापाक करती हैं। आप जो कलाम को सुनते हैं, जो कलाम को अंदर लेके जाते हैं, वो आपको नापाक नहीं कर रहे। ठीक है, आपको नापाक वो चीज करती है जो कि हिसाब से ले लेते हैं। हाँ जी, वो हाथ धोने देखिए कलाम खुदा तो बड़े वजाहत से जो उनसे आपको बयान करता है कि चीज जो उनसी है। मसला सिर्फ ये है कि जब हमने ये सीखा था कि क्या कहते हैं किस तरीके से आप जो है फॉल्स प्रॉफिट, फॉल्स प्रीचर्स को पहचान सकते हैं, तो आपने उसी वक्त जो उनसे है हमने कलाम खुदा के अंदर सीखा था। और ये रब का शुक्र है कि हमने 3 जो उनसे है वो एपिसोड्स के अंदर इसको सीखा हुआ है कि फॉल्स प्रीचर्स की पहचान क्या है। फॉल्स प्रीचर्स की पहचान जो उनसी है, कलाम खुदा आपको बताता है कि ये लोग भागते फिरते हैं कि वो मेरे नाम की मुनादी करें, हालांकि मैंने उनसे कलाम नहीं किया। क्योंकि खुदा का कलाम जो उनसे है वो
جب آپ خدا کے نام کو یوز کرتے ہیں، ہم پر یہ بہت لازم ہے، ہم کلام سے کیونکہ دور ہیں اس لیے یہ لوگ جو ان سے وہ پریچنگ ابھی تک کر رہے ہیں۔ آپ اگر جو ہے اپنے اندر ہمت پیدا کریں اور جب آپ کلام ایسا سنیں، آپ اس شخص کے ساتھ جو ان سے ہے وہ علیحدگی میں اس سے رجوع کریں اور اس سے بتائیں کہ آپ نے یہ جو کلام دیا ہے اس کے اندر یہ جو چیز ہے یہ آپ نے غلط بیان کی ہے، یہ خدا کے کلام میں سے نہیں ہے۔ اور آپ یقین کریں، یہ مت ڈریے گا کہ آپ جو ان سے آپ اس کا جواب نہیں دے سکیں گے۔ خدا کا یہ وعدہ ہے کہ وہ آپ کے اندر سے بولے گا، خدا بیان کرے گا، اور شاید آپ کی ہمت کی وجہ سے وہ شخص جو یا تو اپنی ناسمجھی یا اپنی خواہش کے مطابق خدا کے کلام کو پیش کر رہا ہے، وہ خدا کی طرف رجوع کرے۔ ہم جو ان سے نیکسٹ ٹائم اس کو مزید آگے سیکھیں گے۔ آج ہم اسی کے اوپر جو ان سے ہے وہ اس کو بند کرتے ہیں، اور یہ جو لاز جو موسیٰ نبی کی معرفت جو 613 کام ہے، کون کون سے لاز ہم پر جو ہے لاگو ہیں، کون کون سے لاز جو ان سے ہیں خدا کے کلام میں ہمیں منع کیا گیا ہے، ہم یہ نیکسٹ ٹائم بھی اس کو جاری رکھیں گے۔ خدا ہم سب کو جو اس کی طرف رجوع کرتے ہیں، جو اس کو سیکھنا چاہتے ہیں، برکتوں بہ برکتیں دے۔ آمین۔